كله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا حزبه أمر بادر إلى الصلاة، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصلي عليه، وصلي على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ناظرين وسامعين الكرام، بہت خوف زدہ نال ہے، بازار بند، مکاتب بند، مدارس بند، مراکز بند، تعلیمی ادارے بند، دینی ادارے بند، سڑکیں ویران اور گلیاں سنسان، مارکیٹیں بند، پرایا باہر والا گھر کے اندر آنے سے ڈر رہا ہے، جو گھر کے اندر ہے وہ باہر جانے سے ڈر رہا ہے، یورپ والے امریکہ نہیں جا سکتے، امریکہ والے یورپ نہیں آ سکتے، چین والے امریکہ نہیں جا سکتے، امریکہ والے چین نہیں آ سکتے. ہر ایک انسان خوف زدہ ہے، ایک انجانا خوف ہے جس نے ساری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. ہم مانتے ہیں یہ وبا ہے اور ایک تعدی ماسا ہے، لیکن میرے محترم بھائیوں، سامعین و ناظرین، میں آپ سے ایک مختصر سی گفتگو اس پہ آج کرنا چاہتا ہوں. یقین ہے کہ آپ توجہ کے ساتھ اس کو سن سکتے. مسئلہ یہ نہیں کہ وبا ہے، مسئلہ یہ ہے کہ وبا پھیلی کیسے، یہ بیماری آئی کیسے، اور اب یہ دور کیسے. اس بیماری کے آنے کی ایک ہی وجہ ہے، اور وہ ہے ہمارے گناہ. اس لیے کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں: ما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. جو کچھ ہوا پہلے یا ہو رہا ہے یا آئندہ ہو، وہ سب کا سب میرے اور آپ کے اعمال کی وجہ سے ہے. ان کی ایک ہی وجہ ہے کہ میری اور آپ کی بد اعمالیاں، نوجوان بے حیا ہو گئے، زہر آبارہ ہو گئے، مچھیوں نے سر سے دوپٹے اتار کے پھینک دیے، انہیں بوجھ لگنے لگے، نوجوان ماں باپ کی عزت کرنا بھول گئے، مسجد کی صفیں منتظر ہیں کہ نمازی کہاں ہیں، الماریوں میں رکھے ہوئے قرآن منتظر ہیں کہ ہمارے قاری کہاں ہیں، پڑھنے والے کہاں ہیں. ہمارے معاشرے میں یہ حال ہوگا کہ ظلم کی انتہا ہوگی، مسجدیں ویران ہوں گی، عزتیں ختم ہو جائیں، اور بے حیائی عام ہو جائے، اور جھوٹ کو فن سمجھا جائے، جھوٹ کو بہانہ سمجھے، غیبت کو فن سمجھیں گے. جب یہ سب کچھ ہمارے معاشرے میں ہوگا، تو پھر یہ تو ہوگا ہی جو اب ہوگا. اور اس کا ایک حل ہے، جتنا ہمارے علماء زور احتیاطی تدابیر پر دے رہے ہیں، سلام نہ کرو، مصافحہ نہ کرو، مسجد نہ جاؤ، جمعے میں نہ جاؤ، اجتماعات نہ کرو، اللہ کی قسم، اگر اتنا زور میں اور آپ، آج میں اور آپ اتنا زور توبہ اور استغفار پہ دے، تو اللہ کی عزت کی قسم یہ مرض ختم ہو، یہ باقی نہ رہے. اور میں ایسے عرض نہیں کر رہا، میرے اور آپ کے لیے حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کا عمل یہ مشعل راہ ہے. تاریخ اسلام میں کبھی نہیں ایسا ہوا، دنیا کی تاریخ میں کبھی نہیں ایسا ہوا کہ آیا ہوا عذاب اللہ رب العزت نے واپس ہٹا دیا. یوسف علیہ السلام عذاب کی پیشگوئی کر کے نکل گئے، اور بستی والوں کو پتہ چلا کہ اب ہم ہلاک ہوئے، اب ہم ہلاک ہوئے. جب انہوں نے عذاب کے آثار دیکھ لیے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، انہوں نے کیا کیا ہے، تمام اپنے بچوں کو، بڑوں کو، بوڑھوں کو، حتیٰ کہ اپنے جانوروں کو، عورتوں کو لے کے صحرا میں چلے چلے، اور تمام نے اجتماعی استغفار کی، اجتماعی توبہ کی، اجتماعی اللہ رب العزت کے ساتھ گڑ گڑائے، اور خدا کی قسم اللہ پاک نے آیا ہوا عذاب اتر. آج اس وقت ہمیں اجتماعی توبہ کی ضرورت ہے. ماسک پہن لو، ہاتھ نہ ملاؤ، مصافحہ نہ کرو، ٹھیک ہے احتیاطی تدابیر کا منکر نہیں، لیکن جس چیز کی طرف ہمیں آنا ہے وہ ہے توبہ، استغفار، اللہ سے مانگنا. جس طرح ہم صلاۃ الاستسقاء کا اہتمام کرتے ہیں، صلاۃ القصور، صلاۃ الخصوص، اس سے زیادہ ہمیں آج اہتمام اجتماعی توبہ کا کرنا چاہیے. اپنے عورتوں کو لائے، بچوں کو لائے، چھوٹے چھوٹے ہاتھ مردوں کو لائے، بوڑھوں کو لائے، اللہ کے سامنے روئے کہ اللہ کا عذاب ہے.
اور جب بھی کوئی ایسی آفت آتی تو اللہ کے حبیب کا عمل میرے آپ کے سامنے ہے، بادر الى الصلاه، فوراً نماز کی طرف آپ جاتے تھے، اللہ ناراض ہو چکے ہیں اس لیے کہ میں نے اور آپ نے اللہ سے ٹکرانا شروع کر دیا۔ کرونا دہشت زدہ نال، میرے عزیزوں میرے محترم بھائیو، اجتماعی سوال اللہ کے سامنے اجتماعی طور پر گر گرانے کی ضرورت ہے کہ وہ رحمت نازل فرمائے، اور یہ ہوگا تو قرآن میں اللہ پاک فرماتے ہیں لو ان اہل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض، اگر آج آپ بستی والے میں آپ ہم تمام آج بھی اللہ کے سامنے جھک جائیں اللہ رب العزت زمین و آسمان سے برکت لا دے، رحمت نازل فرمائیں گے، کرم ہی کرم ہوگا۔ اس لیے ہمیں اجتماعی طور پر توبہ کی ضرورت ہے، اور استغفار کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ ہر تنگی سے اللہ رب العزت نکلنے کے راستے پیدا کرتا ہے۔ اور آج بھی آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں، ابن کثیر علی رحمہ نے صاف لکھا ہے کہ 478 ہجری کے اندر عباسی دور، اور یہی طاعون پھیلا، بخار سے موت ہوئی، جانور تک مر گئے، کالی آندھیاں چلی، درخت گر گئے، اور جانور بھوکے مرے، بندے مرنا شروع ہو گئے، تو خلیفہ وقت نے کیا حکم دیا ہے؟ یعنی کہ مسجدیں بند کر دو، مدارس بند کر دو، مراکز بند کر دو، اللہ کے گھروں کو تالے لگا دو، حرم کے طواف بند کر دو۔ خلیفہ وقت نے کیا حکم دیا کہ میرے ساتھ عہد کرو، اور اپنی سلطنت میں اعلان کرایا کہ میرے ساتھ عہد کرو، ہر مرد ہر عورت، چھوٹا بڑا، غلام آزاد، یہ عہد کرے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے کام کو نہیں چھوڑو، اور دوسرا جتنے موسیقی کے آلات ہیں وہ سارے کے سارے توڑ دو، اور تیسرا اللہ رب العزت سے دعا و استغفار کرو، اور خدا کی قسم چند دنوں میں اللہ رب العزت نے آئی ہوئی وبا کو ختم کر دو، حالانکہ وہ بیماری عراق، شام، حجاز، فلسطین اور تمام عرب ممالک میں پھیل چکی تھی، ہزاروں امواتیں ہو گئی، لیکن جب یہ عمل کیا گیا، امر بالمعروف نہی عن المنکر، دوسرا استغفار، اور تیسرا موسیقی کے آلات، جس سے ہم بے حیائی بھی کر سکتے ہیں کہ جس معاشرے میں بے حیائی ہوگی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مہاجرین کی جماعت کو وصیت تھی کہ اللہ پاک اس میں ایسی بیماریاں پیدا کریں گے جو ان کے بڑوں نے کبھی سنے بھی نہیں ہوں گے۔ اس لیے بھائی استغفار کی ضرورت، اللہ کے سامنے گڑ گڑائیں، اجتماعی توبہ کریں اللہ رب العزت، اجتماعی معافی مانگے اللہ رب العزت، اللہ رب العزت کی وبا ختم کر دے۔ یہ ہمارا اللہ کی ذات سے ٹکرانے کا انجام ہے کہ ظلم جب حد سے بڑھتا ہے تو لوٹ جاتا ہے، اور خون جب بہتا ہے تو جم جاتا ہے۔ کائنات ظلم سے بھر چکی ہے، یہ تو ہونا ہے، جو ہو رہا ہے اس سے بھی اور آگے ہوگا، اگر آج میں اور آپ اللہ کی در کی طرف نہ لوٹے تو اس سے بھی اور آگے